اور سامان لینا ہوگا، یہ مہینہ پورا نہیں چل پائے گا۔ ٹھیک ہے امی، یہ یمن ہے، کھولنا مت۔ جیسمین کہاں ہوں کیا میں چلی جاؤں؟ ارے یہ تو تمہاری دوست ہے۔ آ گئی پھر سے اور چلانا بھی شروع کر دیا۔ دروازہ کھولو جلدی۔ آ رہی ہوں آ رہی ہوں۔ تم ابھی تک تیار کیوں نہیں ہوئی؟ کیا ہوا، یہ کیا ہو رہا ہے؟ تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی ہو، جلدی تیار ہو جاؤ ورنہ نکاح کے لیے لیٹ ہو جائیں گے۔ کیسا نکاح، پاگل مت بنو، میں نکاح نہیں کر رہی۔ جیسمین چلو۔ نہیں جاؤ، جا کے تیار ہو جاؤ جلدی۔ میں کہیں نہیں جا رہی۔ چلو جلدی چلو۔ تم پاگل ہو گئی ہو کیا ستیا؟ خالہ جلدی سے ہٹیں یہاں سے، چلے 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 چلے، ہاں جلدی چلے جلدی چلے۔ تم یہی سوچتی رہو، تم یہ بات جانتی ہو کہ وہ تم سے کتنا پیار کرتا ہے؟ میں نہیں جاؤں گی۔ تمہارے لیے اس نے اتنے سال صرف تمہارا انتظار کیا ہے جیسمین، فیملی چھوڑ دی، کیا اس کے پیار کی تمہاری نظر میں صرف اتنی سی اہمیت ہے؟ تم بات کو کیوں نہیں سمجھ رہی ہو؟ یمن تم سے بہت پیار کرتا ہے اور تم نے اس سے شادی نہیں کی تو یمن کی زندگی برباد ہو جائے گی۔ جیسمین تم سمجھ نہیں رہی ہو، میں یمن کی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتی ہوں۔ تو میں بھی تو تمہیں یہی سمجھا رہی ہوں جیسمین، پر تمہاری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ یہاں کی صفائی پہلے کیوں نہیں کی؟ کیا ہر دن صفائی نہیں کرتے ہیں؟ نہیں نہیں روز کرتے ہیں، آج ہوا بہت تیز ہے۔ ایک کام کرو، یہ ماربل بھی سارا بدل دے۔ ارے نہیں نہیں فریدہ بیگم، یہ بہت قیمتی ماربل ہے، پھر نہیں ملے گا ایسا۔ اور نئی تختی بھی لگا دینا۔ نئی تختی؟ ہاں یہ ہو سکتا ہے، کافی پرانی ہو گئی ویسے۔ اب امی یہاں کیا کر رہی ہیں؟ بیٹا تمہارے بابا سے ملنے آئی۔ اچھا کیا آپ نے، کافی عرصے سے آئی نہیں تھی، اب ہر ہفتے آتی رہوں گی۔ امی میری جان۔ ہاں میں کہہ رہی تھی کہ اس قبر کے ماربل بدل دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے بدل دیں گے۔ کیسے ہیں؟ شکر ہے اونر بھائی، آج تو محسن صاحب بہت خوش ہوں گے، بیوی اور بیٹے دونوں ملنے آئے۔ یہ کیا؟ باس نے دی ہے، کہا دلہن کی گاڑی اچھی ہونی چاہیے۔ بہت خوبصورت ہے۔ ارے علیکم جان، بہت مبارک ہو تمہیں، بہت خوبصورت لگ رہی ہوں تم۔ ارے تم ہی نا۔ ارے نہیں نہیں میں سچ کہہ رہی ہوں، مجھے بہت خوشی ہے کہ تم دونوں کی شادی ہو رہی ہے۔ اللہ مبارک۔ جیسمین تم یہاں آ جاؤ، بھوریا خالہ پیچھے بیٹھ جائیں گی۔ صفیہ پھول پکڑو کی۔ ہاں مجھے دے۔ یمن بھائی کہاں جا رہے ہیں، کچھ دے تو۔ شاباش، کیا پیسے چاہیے؟ ہاں ہمیں بھی دو، ہمیں بھی دے۔ یہ لو یہ لو لو۔ زبردست، کیا بات ہے، گاڑی تو دیکھو ذرا۔ شہرزاد آپا کو بہت سوٹ کرے گی یہ گاڑی۔ السلام علیکم شہرزاد آپا، مبارک ہو آپ نے گاڑی لے لی۔ شکریہ غنی، یونیورسٹی والے پروجیکٹ کی جو پیمنٹ ملی ہے اسی سے لیا۔ بہت مبارک ہو، انشاءاللہ اور ترقی کریں گی آپ۔ شکریہ۔ یونیورسٹی کے جو لیکچرز مس ہوئے تھے وہ کور ہو رہے ہیں نا؟ آہستہ آہستہ سمجھ آ رہا ہے۔ گڈ، اب مجھے امید ہے کہ تم مجھ سے یہ نہیں کہو گے کہ تمہیں سارے فارمولاز یاد ہو گئے ہیں۔ نہیں نہیں آپا، اب ایسا بھی نہیں ہے، وقت تو لگے گا نا۔ کافی مشکل ہیں وہ فارمولے، ٹائم تو لگ ہی جاتا ہے لرن کرنے میں۔ جی جی ہاں ہاں بہت مشکل ہیں۔ مہربان آپا،
شہر خوش آمدید. آپ کو بہت مس کر رہی تھی میں. میں بھی تمہیں بہت مس کر رہی تھی. آپ نے ڈھونڈ لیا اپنے بھائی کو؟ مہربان آپ کا کیا ہوا؟ اب گواہان دستخط کریں. تو آپ لوگوں کو بہت مبارک ہو. اس خوشی کے موقع پہ میں کچھ کہنا چاہوں گا. شادی کا دن ہر آدمی کے لیے بہت اہم ہوتا ہے. خدا آپ کی آنے والی زندگی کو کامیاب کرے. وہ دراصل ہم ذرا جلدی میں ہیں. جی جی ضرور. بہت مبارک ہو ایک بار پھر. یہ لیجیے. اور ہاں, اردو بازار سے پلاسٹک کوٹ کروا لیجیے. ویسے مبارک ہو یمن. تم ہی مبارک ہو. بہت مبارک. میری جان شہرزاد آپا, میں یہ بھیج کر بس ابھی آیا. ٹھیک ہے غنی, آپ مجھے بتائیے کتنا ادھار ہے. بہت بہت ادھار ہے. مہربان آپا, آپ مجھے بتائیں تو صحیح کتنا ہے. $10,000. بہت پیسے ہیں. یہ ہیں تو صحیح کافی, لیکن اب کچھ ایسا بھی نہیں جو ہم کر نہ سکیں. میں ابھی بینک فون کر دیتی ہوں, پیسوں کا انتظام کر دیں گے. ایسا مت کرو پلیز. مہربان آپا کرنے دیجیے. ڈیکان کو زندگی دی ہے, آپ نے اس کو بچایا ہے. اور میں نے کیا کیا ہے آپ کے لیے؟ کچھ بھی نہیں. میں نے کین کے لیے, آپ جانتی نہیں آپ نے کیا کیا ہے میرے لیے. میرے سب سے مشکل دنوں میں آپ تھیں. میں شاید کبھی بھی آپ کا احسان نہیں اتار سکوں گی. پلیز جو کچھ ہوا ہے آپ نے ضرور سنا ہوگا. یاسمین صاحبہ کے آفس پر فائرنگ ہوئی. اس وقت اونر بھی وہاں موجود تھا. یہ تو پولیس کا کام ہے کریم صاحب. پولیس والے اپنا کام تو کر رہے ہیں, لیکن ایک چھوٹا سا ثبوت بھی نہیں مل رہا. اس لیے کچھ عرصے پہلے کی چیزوں پر غور کیا جا رہا ہے, اور آج یہی سب معلوم کرنے کے لیے میں آپ کے پاس آیا ہوں. جی سمجھ گیا, میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ یہ مسئلہ انکرا والے کام سے شروع ہوا ہے. اس پروجیکٹ میں ہمارے مزدوروں کو مارا بھی گیا تھا, اور دو چار واقعات بھی ہوئے تھے, اور پھر یہ بڑا واقعہ. پچھلے سال یہاں ایک بہت بڑی میٹنگ بھی ہوئی تھی, اور ہماری طرف سے اونر صاحب نے اس میٹنگ میں شرکت کی تھی. تاریخ تھی 14 دسمبر. اس دن کی سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھنا ضروری ہے. یہ دیکھنا ہے کہ اس دن ہوٹل کون آیا تھا, کون گیا تھا, جس پر ہمیں شک ہو سکے. جی جی سمجھ گیا, لیکن اس کے لیے آپ کو اجازت لینی ہوگی. کس کی اجازت؟ کورٹ کی اجازت کے بعد ہی ہم آپ کو وہ ویڈیو دکھائیں گے. ٹھیک ہے, یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے, لیکن آپ جانتے ہیں کورٹ سے پرمیشن لینے میں وقت لگ سکتا ہے. مجھے بس ایک نظر تو اس فوٹیج کو دیکھنا ہے. بس یہ دیکھنا ہے کہ جس آدمی پر شک ہے اس دن وہ ہوٹل آیا تھا یا نہیں. صرف یہ دیکھنا چاہتا ہوں. میں سمجھ گیا, مگر کورٹ کی اجازت کے بغیر میں وہ ویڈیو آپ کو نہیں دکھا سکتا. ٹھیک کہہ رہے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں, میں مانتا ہوں. تو پھر میں اپنے وکیل سے بات کرتا ہوں, دیکھتے ہیں وہ کیا کہتا ہے. میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. کوئی بات نہیں, شکریہ آپ کا. ندیم
ندیم جہانگیر اپنے کمرے میں نہیں ہے, کچھ بتایا اس نے کہ کہاں جا رہا ہے؟ وہ صاحب جو کل آئے تھے ان کو یہاں سے گئے ہوئے ایک گھنٹہ ہو گیا. وہ کہاں جا رہا ہے کچھ بتا کر گیا ہے کیا؟ نہیں کچھ بھی نہیں. جاننا میں کیا کروں. بات کی تم نے؟ جی سر میں نے بات کی ہے اس سے. اس پہ ٹرسٹ تو کر سکتے ہیں نا؟ بالکل کر سکتے ہیں. آپ کو جانا کب ہے؟ آج رات. اوکے سر. یہ لو. سر اور کسی چیز کی ضرورت ہے؟ نہیں شکریہ. امی آپ نے جو کمرہ مجھے رہنے کے لیے دیا ہے اس میں تو جگہ ہی نہیں ہے. مجھے لگتا ہے مجھے اپنا گھر نیا خریدنا پڑے گا. نیا گھر؟ کیا تم واقعی ہمیشہ یہاں رہو گے؟ پھر وہی بات. آپ کو یقین دلانے کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا؟ جی فرمائیے, کس سے ملنا ہے آپ نے؟ مجھے اصل میں براق صاحب سے ملنا ہے. کس سلسلے میں؟ آپ براق صاحب کو بلا دیں. ایک منٹ رکیے گا پلیز. براق صاحب آپ سے نیچے کوئی ملنے آیا ہے؟ مجھ سے؟ جی ہاں. مجھے تو یقین ہی نہیں ہو رہا کہ یہ لڑکا بڑا ہو گیا ہے. جی بولیں. میں ایمن کا بھائی ہوں عظمت. میری یہاں جانے کے بعد وہ وہاں اکیلا رہ گیا تھا. میں نے اس سے کہا کہ واپس چلا جائے لیکن اس نے سنا ہی نہیں. میں یہاں آ جاتا کوئی راستہ نکال لیتے. اس ٹائم مجھے سمجھ نہیں آیا. لیکن وہ ان لوگوں تک کیسے پہنچا؟ میرا مطلب ہے گورو تمہارے بھائی تک کیسے پہنچا؟ بہت پریشان تھا وہ, کوئی اسے دھوکے سے وہاں پر لے گیا. لیکن کیا ہوا مہربان آبا, وہ گورو چاہتا کیا ہے آپ کے بھائی سے؟ یہ وہی آدمی ہے شہرزاد, میں بتاتا ہوں تمہیں. اس کا بھائی گورو کے پاس کام کرتا تھا, تھوڑا بہت مال ادھر ادھر کر دیا اور بیچارہ مصیبت میں پھنس گیا. ٹھیک کہہ رہا ہوں نا مہربان؟ کتنے پیسے چرائے اس نے گورو کے؟ $10,000. او یہ تو بڑی رقم ہے. ظاہر ہے اس کے پیچھے تو وہ پڑیں گے. اچھا تو اس نے ان پیسوں کا کیا کیا؟ واپس کر دے تاکہ جان چھوٹ جائے. اس کے ساتھ دھوکا ہوا تھا, اس نے کسی کو گھر میں جگہ دی اور وہ پیسے لے کر بھاگ گیا. یعنی نیکی اس کے گلے پڑ گئی. اب کیا ہو سکتا ہے برہان صاحب؟ کھانا ٹھیک سے کھا رہی ہیں؟ کھانا کہاں کھا رہی ہیں, وہ اونر صاحب جیسی ٹیبل لگاتی ہوں ویسے ہی چھوڑ دیتی ہیں. اور نیند کیسی ہے ان کی؟ اپنے کمرے میں سونے تو جاتی ہیں لیکن لائٹ ساری رات جلتی رہتی ہے. کبھی کبھار تو وہ باہر آ کر بیٹھ جاتی ہیں. اتنی ٹھنڈ میں؟ جی بس سمندر کو دیکھتی رہتی ہیں. اندر آؤ بیٹا. امی کیا ہوا ہے آپ کو؟ بالکل ٹھیک نہیں لگ رہی ہیں آپ. جن چیزوں سے تم کو نفرت تھی, جو تمہیں پسند نہیں تھی, وہ سب میں نے پھاڑ کر پھینک دیے ہیں اور اب کچھ بھی نہیں رہا. کیوں؟ لیکن بھول نہیں سکی. کس کو؟ تمہارے بابا کو غلط سمجھنے کی عادی ہو گئی تھی. پہلے مجھے بس یہی احساس ہوتا تھا کہ ایک بار محسن سے یہ پوچھوں کہ تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا, لیکن پوچھا ہی نہیں. محسن کو یہ غلطی نہیں کرنی چاہیے تھی. ٹھیک کہہ رہی ہوں نا؟ یعنی آپ نے بابا کی ساری غلطیوں کو معاف کر دیا لیکن میرے بابا بے قصور نہیں تھے, یہ مت بھولیے گا.
لیکن اگر ان سے کوئی غلطی ہو بھی گئی تھی تو ان کو آپ سے معافی مانگنی چاہیے تھی۔ تم یہ سمجھ رہے ہو کہ میں نے ان کے ساتھ غلط کیا؟ یہ میں کیوں سمجھوں گا؟ اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو آپ دونوں غلطی پر تھے۔ کیوں چھپا کر رکھا انہیں اتنے سالوں سے؟ میری پیاری امی جان، یا اللہ خیر، شاید اسی کا فون ہو، کوئی نیا نمبر ہے۔ اٹھائے مہربان آپا، شاید وہی ہوگا۔ ہاں ہیلو آپا، میں ندیم جہانگیر۔ ندیم، کہاں ہو تم؟ مجھے خود نہیں پتا، بس آپ کو خیریت بتا رہا ہوں اپنی۔ کہاں ہو تم مجھے بتاؤ، میں لینے آ جاتی ہوں تمہیں، میں نے پیسوں کا بندوبست کر لیا ہے۔ آپا میں آپ کو بعد میں فون کر کے بتاتا ہوں۔ رکو، فون بند مت کرو، تم کہاں ہو بتاؤ مجھے ابھی۔ میں فون رکھتا ہوں بس۔ بند کر دیا، صحیح سے بات بھی نہیں کی اور بند کر دیا، شاید انہوں نے ڈھونڈ لیا اسے، اب اسے جان سے مار دیں گے۔ کچھ نہیں ہوگا اسے مہربان آپا۔ کیسے کچھ نہیں ہوگا شہزاد، وہ اس کے پیچھے پڑے ہیں۔ ایک منٹ مہربان بیگم، ہمت نہ ہارے۔ یہ لو، جن کا انتظار تھا وہ آ گئی۔ ہیلو، یہاں تو پارٹی شروع ہے بھائی۔ خوش آمدید، کریم صاحب نہیں آئے؟ وہ بھی تھوڑی دیر میں آ جائیں گے۔ یمن، آج بھی اسی سے کام چلانا پڑے گا۔ وہ تو تمہیں بعد میں۔ تمہاری مجھے بہت خوشی ہوئی۔ کیا مطلب؟ مطلب سرپرائز دیا تم نے۔ کیا امی کو معلوم ہے تم نکاح میں آئی ہو؟ انہیں نہیں معلوم۔ سمجھ گئی۔ اور بچہ کہاں ہے تمہارا؟ گھر پہ امی کے پاس ہے۔ امی ناراض ہو گئی ہوں گی نا۔ تم ان باتوں کی فکر مت کرو، میرے لیے سب سے اہم تمہاری شادی تھی۔ وہ قبول نہیں کریں گے مجھے۔ میرے بھائی نے کر لیا تو کافی ہے نا۔ میں نے یمن سے کہا تھا اپنی زندگی میرے لیے برباد نہ کرو، لیکن اس نے سنا ہی نہیں۔ وہ کیوں سنے گا، ایک عرصے سے وہ تم سے پیار کرتا ہے۔ بھائی وائلٹ دینا اپنا۔ کیوں، کتنے پیسے ہیں میرے پاس یہ دیکھنا ہے؟ آپ دینا۔ دیکھو یہ تم ہو اور یہ بھائی ہے، یہ تصویر بچپن سے ان کے پاس ہے۔ یہ کیسی دیوانگی ہے، مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا۔ او یمن، کھانا تو واقعی میں بہت مزے کا ہے اور ٹیبل بھی خالی ہو گئی۔ میں ایک کام کرتا ہوں، کچھ اور آرڈر کر دیتا ہوں۔ ویٹر، کوئی اور اچھی سی ڈش لائیں، ٹیبل ساری خالی ہو گئی ہے۔ وہ دن تمہیں آج بھی یاد ہے، فٹ بال کھیلتے ہوئے تمہاری پینٹ پھٹ گئی تھی اور تم کہہ رہے تھے تصویر نہیں کھینچواؤ گے، لیکن جب تمہیں دیکھا تو رکا نہیں، بھاگا چلایا تھا۔ ایک لڑکا تھا نا جسے تم نے مارا تھا، مسعود، تمہیں گھور گھور کر دیکھا تھا، اس لیے مارا۔ ارے اس وقت تو نہ روئے نا۔ پہلے تصویریں آ جائیں پھر دیکھو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ارے بھائی، نئی ماڈل کے اعزاز میں اشاریہ دیا گیا ہے جو ایک خوبصورت آرکیٹیکٹ بھی ہے۔ اس انسان کا اس پارٹی میں کیا کام؟ یہ عادل صاحب ہے، ہماری کمپنی کو یہی تو اسپانسر کرتے ہیں۔ یہ بات ہوئی نا، واہ واہ بھائی واہ۔ تم بھی نا عادل، کیسی باتیں کر رہے ہو؟ نہیں نہیں، میں صحیح کہہ رہا ہوں، اس محفل میں بینو سے زیادہ خوبصورت کون ہے؟ بینو صاحبہ،
لگتا ہے میڈم کو ہم سے ملنا اچھا نہیں لگا. میں جا رہی ہوں یہاں. ایک کانٹریکٹ تو سائن کر دیں. میں تمام کانٹریکٹ کینسل کر رہی ہوں. اگر ایک بھی تصویر اخبار میں شائع ہوئی تو جواب کورٹ میں دینا ہوگا. میری بات تو سنو مینو. کیوں مزہ آیا یا نہیں؟ سوری لیٹ ہو گیا. وقت پہ آئے ہو. چلو یہاں سے. کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا. بینو بینو بتاؤ مجھے کیا ہوا تمہیں غصہ کیوں آ رہا ہے؟ کریم بعد میں بتا دوں گی. کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟ بتاؤ. کریم پلیز یہاں سے چلو چلو. میری تو سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ وہ اچانک چلی کیوں گئی. چھوڑو اسے, جسے جانا تھا وہ چلا گیا. مگر کمپنی کا کیا ہوگا عادل صاحب؟ تصویریں تو لے لی نا ساری. ہاں لیکن یوز کرنے کا منع کیا ہے اس نے. اس سے پوچھ کون رہا ہے؟ عادل صاحب بینو آپ کو دیکھ کر کیوں چلی گئی؟ نہاد تمہارا بہت شکریہ, تم نے اپنا کام کر دیا. چلو عادل.